اس کا الٹ ہم نے سنا ہوا تھا، یہ لطیفہ تو آپ نے اب سنایا ہے. ایک شخص سیر کر رہا تھا، ایک انگریز، تو اس نے ایک سکھ کو اسی طرح لیٹے ہوئے بینچ پہ دیکھا، تو اس نے اس سے پوچھا آر یو ریلیکسنگ، ایسے بھی ریلیکسنگ، اس نے کہا نو آئی ایم نہال سنگھ. وہ بھی حضور، یہ تھوڑا سا زبان کا مسئلہ ہے جی. اسلام علیکم. حضور کے جہنم میں بھی دن اور رات کا تصور ہے؟ نہیں، کوئی نہیں ہے، وہ تو سورج سے تعلق رکھتا ہی بات. حضور hat gesagt nein, denn das hat ja nur etwas mit der Sonne zu tun. لطیفہ سچ مچ کا. اچھا ڈاکٹر، ڈاکٹر آئی تھنک آئی ایم انویزیبل، ہو سیڈ دیٹ؟ وہ کہتا ڈاکٹر، ڈاکٹر آئی تھنک آئی ایم انویزیبل، تو ڈاکٹر کہتا ہو سیڈ دیٹ؟ وہ اس کو بھی نہیں نظر آتا. حضرت میر محمد اسماعیل صاحب نے اپنی آپ بیتی میں ایک واقعہ لکھا ہے سچ مچ کا. ایک شخص نے اس سے درخواست کی کہ مجھے کوئی ایسا نسخہ دے دیں جس سے میں نظر نہ آؤں لوگوں کو، کیونکہ میں نے فلاں لڑکی سے ملنے جانا ہے رات کو، تو یہ نہ ہو کہ میرا پتہ چل جائے کہ کون آیا ہے. انہوں نے میرے مستر نے اس کو کہا کہ آپ رات کو آ کے لے جانا. آپ نے نسخے کے بجائے نسخہ جو دیا وہ چھینکوں کی دعا تھی، جس سے بے انتہا چھینکی آتی تھی کہ جب تم اندر دیوار پھلانگ کے جاؤ گے تو اس وقت کھا لینا. تو اندر گیا، اس نے دیوار پھلانگی تو اتنی چھینکیں آنی شروع ہوئیں، آ چھین آ چھین. وہ لڑکی تو سن کے بھاگ گئی، لوگوں نے سنا چھینکیوں کی آواز آ رہی ہے، تو وہ دوڑے اس کی طرف، وہ سمجھا میں نظر نہیں آ رہا، تو انہوں نے پکڑ لیا اس کو، اس کی خوب پٹائی کی. پھر وہ چھٹ کے بھاگا، اور جاتے جاتے اس کے پیچھے پیچھے لوگ جہاں جاتا تھا وہ چھینکوں سے آ چھین آ چھین کی آواز آتی تھی. پھر ایک گنے کے کھیت میں چھپ گیا، پھر وہاں سے آواز آنی شروع ہوئی، پھر لوگوں نے اندر گھس کے بھی اس کو مارا.